السلام علیکم، سپیچ نالج کی طرف سے اس ویڈیو میں ہم آپ کو چار ایسے پاکستانی اداکاروں کے بارے میں بتائیں گے جن کے نکاح میں کچھ نہ کچھ خاص ہوا۔ تو دوستو، اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکے۔ تو دوستو، پاکستانی اداکاروں کی شادیاں ہمیشہ ہی مداحوں کی توجہ کا مرکز بنتی رہی ہیں۔ شادی کے ہر ایونٹ کو سوشل میڈیا صارفین بڑی دلچسپی سے فالو کرتے ہیں، یا پھر اگر شادی میں کچھ انوکھا ہو جائے تو اس پر تبصرے شروع کر دیتے ہیں۔ نکاح کا دن زندگی کا اہم ترین دن ہوتا ہے، کیونکہ آپ کی زندگی مکمل طور پر تبدیل ہونے جا رہی ہوتی ہے۔ لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنی زندگی کے اہم ترین دن کو یادگار بنا دیں۔ تو دوستو، آج ہم آپ کو ان چار اداکاروں کے بارے میں بتانے والے ہیں جن کے نکاح میں کچھ نہ کچھ خاص ہوا۔ نمبر ایک، احد رضا میر اور سجل علی۔ احد اور سجل کی شادی کا مداحوں کو سب سے زیادہ انتظار تھا۔ ان کے نکاح کی تقریب لاک ڈاؤن کے دوران دبئی میں منعقد کی گئی، جبکہ دونوں اداکاروں نے سوشل میڈیا پر اپنی شادی کو زیادہ ہائی لائٹ نہیں کیا۔ ان کے نکاح میں دلچسپ اور انوکھی بات یہ ہوئی کہ نکاح پڑھاتے وقت مولوی صاحب احد کا نام بھول گئے اور اداکار کو احمد رضا میر پکار دیا۔ نمبر دو، گوہر ممتاز اور انم احمد۔ گوہر ممتاز نامور اداکار اور گلوکار ہیں جن کی شادی ماڈل و اداکارہ انم احمد سے ہوئی۔ گوہر کا نکاح جنید جمشید نے پڑھایا، جس کا تذکرہ اداکار اپنے کئی انٹرویوز میں کر چکے ہیں۔ ایک حالیہ انٹرویو میں گوہر نے بتایا کہ میری کو خوش نصیبی ہے جو میرا نکاح جنید جمشید نے پڑھایا، میں ان کی بے پناہ عزت کرتا ہوں، وہ ایک بہترین انسان تھے۔ نمبر تین، فرحان سعید اور عروہ حسین۔ دونوں ہی اداکاروں کی شادی کو مداحوں کی جانب سے بے حد سراہا گیا، کیونکہ ان کا نکاح لاہور میں بادشاہی مسجد میں ہوا۔ مداحوں نے ان کے نکاح کی تصاویر کو کافی سراہا، جبکہ دونوں کی شادی کئی عرصہ تک موضوع بحث بنی رہی۔ عروہ کا آف وائٹ رنگ کا غرارہ جو انہوں نے نکاح پر زیب تن کیا، سب کو بہت پسند آیا اور موضوع بحث بنا رہا۔ نمبر چار، اسد انور اور انم فیاض۔ انم فیاض پاکستان کی نامور اداکارہ ہیں۔ شادی کے بعد انہوں نے اداکاری بہت ہی کام کر دی۔ ان کا نکاح اسد انور سے 2016 میں حرم شریف میں ہوا۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ ان کا خواب تھا کہ ان کا نکاح مدینہ جیسے شہر میں ہو۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں آج کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ حافظ۔